رابطہ کمیٹی نے تنگ آمد بجنگ آمد کے مزاق جو فیصلے کیے تھے ان کو ایم کیو ایم کے ہی آئین اور اصولوں کی روشنی میں جانچ کر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہمارے موقف کو درست مانا اور ہمارے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ ہم تمام کارکنان اور ذمہ داران کو دعوت دے رہے ہیں، وہاں ہم ڈاکٹر فاروق ستار بھائی کو بھی دعوت دیں اور دے رہے ہیں، لیکن بالمشافہ بھی رابطہ کمیٹی کے ذمہ داران فاروق بھائی کو یہ دعوت دیں گے کہ چلیے ہم سب مل کر آگے ایم کیو ایم پاکستان کو لے کر چلتے ہیں۔